جی अस्सलाम वालेकुम। हमारे वीडियोस में पाकिस्तान आर्मी के हवाले से, पाकिस्तान एयर फोर्स के हवाले से और पाकिस्तान नेवी के हवाले से डिफरेंट वीडियोस, डिफरेंट कैरियर्स के तौर पे जो जिनमें स्टूडेंट्स नौजवान जा सकते हैं, उस हवाले से हम आपको वीडियोस शेयर करते रहते हैं। तो आज की जो मेरी वीडियो है वो पाकिस्तान नेवी में कमीशन हासिल करने के हवाले से है। पाकिस्तान नेवी में एक शानदार कैरियर आपके लिए है। आप पीएन कैडेट के तौर पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, एसएससी के तौर पे भी, सेलर्स के तौर पे भी, एज ए सिविलियन भी, और एम कैडेट और मैराइन्स की फील्ड जो है उसमें भी अपने लिए एक शानदार कैरियर ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें बेहतरीन आपको फैसिलिटीज़ होती हैं, रहाइश और मेडिकल की फैसिलिटीज़, आपके फैमिली को बेनिफिट्स मेडिकल का, आपको इंसेंटिव, आपको बाहर जाने के बहुत ज़्यादा चांस होते हैं, आपको रेपुटेशन पे और शिप पे जो है वो आप भी जो है वो मुख्तलिफ वाले की जो आप एडवेंचरस है वो उसमें भी आप जाते हैं, आप देखते हैं, आप वो अपने कैरियर को में प्रोफेशनल स्किल्स भी हासिल करते हैं। तो डिफरेंट फील्ड्स हैं इसमें ना, इसमें आप कमीशन लेते हैं। तो आज जो हम इस फील्ड में बात करेंगे वो हम है कि पाकिस्तान नेवी में एज अ पीएन कैडेट फॉर परमानेंट कमीशन कैसे ले सकते हैं। तो इसके लिए एक तो ये है कि फ़ीमेल्स इसमें नहीं अप्लाई कर सकती, मेल सिटीज़न जो होते हैं पाकिस्तान के वो अप्लाई कर सकते हैं। ये अगर इस साल अभी अप्लाई कर रहे हैं तो 15 नवंबर 2025 को उनकी एज जो है, सिविलियन जो हैं जो अनमैरिड हैं उनकी 16.5 से 21 साल के दरमियान होनी चाहिए, और जो सर्विस में हैं उनकी 17 से 23 साल के दरमियान। सर्विसेज से मुराद ये है कि आर्मड फोर्सेस में हों यूनिफॉर्म वाले जो हैं, मैरिड हों चाहे अनमैरिड हों, 17 से 23 साल का अगर उनकी एज आती है तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं। इसमें हाइट जो है आपकी 5 फुट 4 इंच मिनिमम होती है, और रजिस्ट्रेशन जो है वो तो अभी इन दिनों में ओपन है, आप अप्लाई कर सकते हैं। कैंडिडेट्स जो हैं मैट्रिक और एफएससी या ओ और ए लेवल में 60% मार्क्स होना ज़रूरी होते हैं। फिज़िक्स मैथ केमिस्ट्री में मैथ फिज़िक्स मैथ कंप्यूटर साइंस में, या फिज़िक्स मैथ और स्टैटिस्टिक्स में एफएससी लेवल पे या वो लेवल ए लेवल की अगर हम बात करें तो एक तो ये क्राइटेरिया है। कैंडिडेट जो ओ और ए लेवल होते हैं उनको एक इक्वलेंस सर्टिफिकेट जो है इंटर बोर्ड चेयरमैन कमेटी सांबा से लेना पड़ता है, जो इक्वलेंस के होते हैं, एफएससी और आईसीएस वगैरह के इक्वल होते हैं। एफएससी प्री इंजीनियरिंग में पार्ट 2 में जो बच्चे हैं वो भी 65% मार्क्स अगर उनके पार्ट 1 में है तो वो भी अप्लाई कर दे सकते हैं, लेकिन उनके लिए कंडीशन ये होती है कि वो अपने जो होप सर्टिफिकेट जो होते हैं अपने हेड जो होते हैं अपने इंस्टीट्यूट के उनसे लिखवा लाते हैं, जिसमें ये मेंशन होता है कि ये बच्चा जो है वो 65% मार्क्स जो है वो जो इक्वलेंस मार्क्स ले लेगा सेकेंड ईयर में भी, और इसका जो रिज़ल्ट है वो 15 अगस्त 2025 तक आ जाएगा। अगर कैंडिडेट वो फेल हो जाता है सपोज 50% मार्क्स लेने में आफ्टर प्रोवाइडिंग होप सर्टिफिकेट, तो ही विल बी डिसक्वालीफाइड। उसको फिर वो आगे प्रोसेस के लिए अप्लाई नहीं कर सकता, आगे फर्दर उसका प्रोसेस नहीं होता अगर उसका रिज़ल्ट सेकेंड ईयर में जो है वो 60% अगर उसके मार्क्स नहीं आते तो वो फिर उसको अप्लाई नहीं कर सकते। अच्छा, प्री मेडिकल के स्टूडेंट भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन उनको फिर मैथमेटिक्स का सब्जेक्ट्स का एफएससी में या ए लेवल स्टडीज़ में जो है वो अपीयर होना ज़रूरी होता है मैथमेटिक्स के एज ए सब्जेक्ट में। तो इसके बाद फिर एक प्रोसेस होता है, उस प्रोसेस के तहत रजिस्ट्रेशन होती है, एंट्री टेस्ट होता है, इंटरव्यूज़ होते हैं, इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल के हवाले से जो सिस्टम है वो होता है। तो इसके लिए पाकिस्तान भर में पाकिस्तान नेवी रिक्रूटमेंट सिलेक्शन एंड प्री ज्वाइनिंग ट्रेनिंग सेंटर्स भी हैं। अपोजिट कायद अवाम यूनिवर्सिटी नया रकास सगरंग रोड शहीद बेनज़ीर आबाद नवाबशाह में भी जो है वो आपको रिक्रूटमेंट से तफसील मिल सकती है। ऑनलाइन भी आप उसको चेक कर सकते हैं अपनी तमाम तफसील। तो उसके लिए आपको वेबसाइट जो होती है joinpagnavy.gov.pk, तो उस पर भी जाकर आपको मुकम्मल तफसील देख सकते हैं कि आप क्या क्राइटेरिया
فلفل کر رہے ہیں اور آپ کو کیا کیا ریکوائرمنٹس اس میں جو ہے وہ ضروری ہے. اور ٹریننگ جو ہوتی ہے سلیکٹڈ کینڈیڈیٹس کی جو ہوتی ہے وہ 2 سال کی ضرور ٹریننگ کرنی پڑتی ہے. اور یہ ایڈورٹائزمنٹ جو ہوتی ہے سال میں 2 دفعہ آتی ہے. اور اس میں ٹیسٹ کی فی بھی ہوتی ہے 300 کی جو کہ آپ کو پے کرنی پڑتی ہے. اور آفیشیل ویب سائٹ پہ جو ہوتا ہے پاکستان نیوی کی جو ہے فیس بک پیج بھی ہے اس کا اور اس پہ اپڈیٹس ملتی رہتی ہیں. اور کمپلیٹ پروسیس جو ہوتا ہے فارم رجسٹریشن سے ڈیل پرووائڈ جوائننگ نیول اکیڈمی تک اس میں تقریباً 6 سے 7 ماہ لگ جاتے ہیں. اور ایک کینڈیڈیٹ جو ہوتا ہے اپلائی وہ کر سکتے ہیں PNCT ود FSC پری میڈیکل والا بھی, لیکن اس کو ایڈیشنل میتھس دینا پڑتا ہے. منیمم ہائٹ میں نے آپ کو بتا دی ہے 5 فٹ 4 انچ ہوتی ہے. اور سلیکشن پروسیس یہ ہوتا ہے کہ سب سے پہلے انٹرنس ٹیسٹ ہوتا ہے کمپیوٹر بیس, اس کے بعد فزیکل ٹیسٹ ہوتا ہے, پھر فزیکل ایگزام ہوتا ہے, پھر میڈیکل ایگزام ہوتا ہے, پھر انٹرویو ہوتا ہے, اور پھر ISSB کا پروسیس ہوتا ہے. اور یہ سارے مراحل میں 6 سے 7 ماہ لگ جاتے ہیں. اور پھر فائنل سلیکشن میرٹ پہ ہوتی ہے. جو انٹری ٹیسٹ ہوتا ہے انیشیل انٹری ٹیسٹ, اس میں انٹیلیجنس کے اکیڈمک انکلوڈنگ میتھمیٹکس, فزکس, انگلش اور جنرل نالج کے کوشچن ہوتے ہیں. اور جو اسٹوڈنٹ جو ہوتے ہیں ان کو جو انیشیل اسٹیج فائنل میڈیکل ایگزام بھی پاس کر لیتے ہیں تو ان کو پھر باقاعدہ تھرو SMS اور ٹیلی فون کے ذریعے اور کال لیٹر کے ذریعے انفارم کیا جاتا ہے. ان میرٹ سبلینٹ کینڈیڈیٹس جو ہوتے ہیں وہی اویلیبل ہوتے ہیں. میرٹ اور جو ہوتے ہیں ان میرٹ جو ہے وہ ان میرٹ اور میرٹ سے سروس کینڈیڈیٹ کو صرف کنڈیشن ہوتی ہے کہ وہ سروس کینڈیڈیٹ جو جاب کریں وہ میرٹ بھی اپلائی کر سکتے ہیں. اس کی پریپریشن کی کوئی آفیشیل بک وغیرہ نہیں ہے تیاری کے لیے جنرل نالج کے حوالے سے یا دوسرے انٹر ٹیسٹ کے, لیکن مارکیٹ میں آپ کو مختلف بکس مل جاتی ہیں تیاری کے حوالے سے. سینٹرز بھی ہوتے ہیں جو آپ کو تیاری کرواتے ہیں. اور اگر آپ نے ڈپلومہ کیا ہوا ہے تو آپ اپلائی نہیں کر سکتے کیونکہ FSC یا پری A لیول جو ہے اس کے لیے مسٹ ہے. اور اگر آپ نے A لیول کیا ہوا ہے تو پھر آپ کو obtain کرنا پڑتا ہے ایکولنس سرٹیفکیٹ پری انجینئرنگ کی ایکولنس سے IPCC سے. اور کوئی ریلیکسیشن اس میں نہیں ہوتی. آرمی کے, نیوی کے, PF کے سرونگ اینڈ ریٹائرڈ اور دیر از نو ریلیکسیشن فار PNC. اچھا, سبسٹینٹ اماؤنٹ از پیڈ ٹو دا آفیسر کیڈٹ ڈورنگ ٹریننگ پیریڈ. ایک مناسب سی جو پیمنٹ ہوتی ہے وہ اسٹوڈنٹس کو اپنی ٹریننگ کے دوران پاکٹ منی کے طور پہ بھی دی جاتی ہے. اور باقی تمام رہائش فیسلٹی ٹریننگ کے دوران آپ کا ڈریسنگ سب کچھ جو ہوتا ہے وہ پاکستان نیوی کی طرف سے ہوتا ہے. اور اگر آپ میڈیکل انفٹ ہو جاتے ہیں CMH اور PNS یا PNS شفا سے تو وہ جو ہے لکھ سکتے اپلیکیشن ڈاکٹر ریکروٹمنٹ فار اپیل کے لیے. میڈیکل بورڈ کی اپیل بھی ہوتی ہے. اور پھر فائنل میڈیکل سلیکشن جو ہوتی ہے ویلڈ ہوتی ہے ٹل 6 منتھ ہے فرام کٹ آف ڈیٹ مینشن ان نیوز پیپر. اچھا, اس میں ایج ریلیکسیشن جو ہوتی ہے وہ بالکل نہیں ہوتی. اور ہائٹ ویور فار PN کینڈیڈیٹ اسکیم میں. اور اس کے علاوہ جو ہے آپ مکمل طور پہ جو ہے آپ کو جو ہے تیاری جو ہے کر کے جانا چاہیے اور مکمل پریپریشن کرنی چاہیے. ایک کینڈیڈیٹ اپیئر ہو سکتا ہے اپ ٹو میکسیمم اپنی ایج لمٹ تک ایف ہی از ناٹ ٹوائس ریجیکٹڈ بائی ISSB, یعنی اس کو 2 بار اگر ریجیکٹ نہیں ہوا تو وہ اپلائی کر سکتے ہیں. اور اس کے ایک ریپیٹڈ کینڈیڈیٹ جو ہوتا ہے اس کو انیشیل ٹیسٹ نہیں دینا پڑتا ہے. پریویس ریکارڈ ول بی کنسیڈرڈ ایف ریپیٹڈ کینڈیڈیٹ وشز ٹو اپیئر ان انیشیل انٹرنس ٹیسٹ فار امپرومنٹ ہی کین اپیئر. اور ISSB کا جو ہوتا ہے ٹیسٹ ہوتا ہے وہ ISSB کا وہ ویلڈ ہوتا ہے فار 1 year آفٹر ریکمنڈیشن کے ساتھ.
تو یہ ساری تفصیل ہے جو میں نے آپ کو دی ہے. باقی اپنے ویب سائٹ سے جو ہے وہ آپ چیک کر سکتے ہیں. joinpaknavy.gov.pk پہ آپ کو مکمل تفصیل ریکروٹمنٹ سینٹرز کے حوالے سے ان کے کہاں کہاں پہ ہیں, آپ کس طریقے سے اپلائی کر سکتے ہیں, تمام چیزیں آپ کو مل سکتی ہیں. تو یہ میرے چینل کو آپ سبسکرائب ضرور کر لیں تاکہ آپ کو نیوی کے حوالے سے, آرمی کے حوالے سے, ایئر فورس کے حوالے سے مزید میری جو ویڈیوز ہوں ان پہ بھی آپ کو انفارمیشن ملتی جائے کہ آپ مختلف جو کیریئر ہے. تو یہ تو میں نے پاکستان نیوی میں کیڈٹ کے حوالے سے آپ کو بتایا تھا کہ پی این کیڈٹ میں آپ کو کس طریقے سے جوائن کر سکتے ہیں, اپنے لیے ایک شاندار کیریئر انٹر کے بعد حاصل کر سکتے ہیں. تو اگر آپ اہلیت رکھتے ہیں تو ضرور جوائن کریں. اور اس کا یہ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں, لائک بھی کریں, شیئر بھی کریں, اور کیریئر کاؤنسلنگ کے حوالے سے آپ کو کوئی بھی انفارمیشن چاہیے ہو تو یہ اسکرین پہ میرا آپ کو واٹس ایپ نمبر بھی نظر آ جائے گا. آپ مجھ سے کنٹیکٹ کر کے وائس میسیج میں ڈراپ کر کے انفارمیشن لے سکتے ہیں. اور میرے چینلز کے لنک کو سبسکرائب کرنے کے علاوہ شیئر بھی کریں یوتھ کے حوالے سے. تو وہ یہ چینل آپ کو یوتھ کے کیریئر کے کاؤنسلنگ کے حوالے سے انفارمیشن دیتے ہیں, مختلف کیریئرز کے حوالے سے کہ آپ کس فیلڈ میں جا سکتے ہیں, کیا کیا ریکوائرمنٹس ہیں, آپ کو کیا کیا چیزیں چاہیے ہوتی ہیں اس کے لیے اہلیت کے لیے. تو یہ کیریئرز آپ کو پاکستان نیوی میں ایک شاندار کیریئر ہوتا ہے. آپ کا وائٹ ڈریس ہوتا ہے, آپ کو سب فیسلٹیز ہوتی ہیں, میسنگ ہوتی ہے, آپ کو رہائش کے لیے آپ کو جو ہے وہ آفیسرز فلیٹس ہوتے ہیں, آفیسر بنگلاز ہوتے ہیں, اور آپ کو باہر پروموشن کے لیے ٹریننگ کے لیے بھی بھیجے جاتے ہیں. تو ضرور میرے چینل کے ساتھ ان ٹچ رہیں. تھینک یو.